Assalamu alaikum everyone. I hope all of you are doing well. My name is Muhitsa Naqvi and you are watching my YouTube channel. आज की ये वीडियो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए है जो अभी कॉलेज में हैं या नए नए आए हैं यूनिवर्सिटी में, फर्स्ट सेमेस्टर में हैं, लेकिन उनको यू ग्रेड में अप्लाई करना है और वो यू ग्रेडियंस की यूट्यूब वीडियोस से, पोस्ट से इतना ज़्यादा इंस्पायर्ड हैं कि वो जो है ना मुझे मैसेजेस करते हैं इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे कि आप ही अभी तो हम एलिजिबल नहीं हैं यू ग्रेड के लिए, लेकिन आप हमें बताएं कि हम किस तरह से अभी से प्रिपरेशन करें कि बाद में हमारी सिलेक्शन के चांसेस बढ़ जाएं। तो डियर स्टूडेंट्स, चूँकि मैं आपसे एज में भी बड़ी होंगी, एक्सपीरियंस में भी बड़ी होंगी, तो मैं आपको सबसे पहले तो ये टिप दूंगी कि आप अपनी ज़ात पे काम करें। आप एक ऐसे इंसान बने ना जिसको कभी दूसरों के लिए जो बुरा ना सोचे, ठीक है। आप ऐसे इंसान बने कि किसी के दुख पे या किसी की तकलीफ़ पे या किसी की नाकामी पे आपको खुशी ना हो, आप किसी को बददुआ ना दें, चाहे आपके साथ किसी ने कितना ही बुरा क्यों ना किया हो, ठीक है। और मैं ये समझती हूँ कि कुछ लोग इस तरह के होते हैं ना कि आप बेशक हमेशा कामयाब होते आ रहे हैं और आपके किसी ऐसे डिसीजन की वजह से, आपके अपने डिसीजन की वजह से कोई आपसे आगे बढ़ गया, ऑल्दो आपको पता था कि ऐसा हो सकता है, और फिर वही लोग आपको जो है ना आपके सामने शो ऑफ करने लगे या आपको नीचा दिखाने लगे कि यार मैं तो आगे निकल गया, तो भी आप वैसे ना बने, ठीक है। अगर आप अपने आप को इस तरह का इंसान बनाएंगे जो दूसरों की नाकामी पे खुश नहीं होता और जो अपनी कामयाबी पे अल्लाह ताला का हमेशा शुक्र अदा करता है और मतलब गुरूर और तकब्बर नहीं करता, तो बिलीव मी, ना सिर्फ यू ग्रेड बल्कि आप ज़िंदगी के हर मैदान में कामयाब होंगे और आपकी हर दुआ कबूल होगी। ओके, बहुत हो गया लेक्चर मेरा। अगर आपको मतलब लग रहा हो कि यार ये तो लेक्चर देने ही लगे, तो आई एम सॉरी फॉर दैट, लेकिन क्योंकि आपने मुझसे टिप्स मांगी हैं तो मेरा ईमान है इस चीज़ पे, मेरा यकीन है, तो फिर मैंने आपको ऑनेस्टली बताना था कि किस तरह आप प्रिपरेशन कर सकते हैं ज़िंदगी में कामयाब होने के लिए। अब अगर हम यू ग्रेड की बात करें तो आप ऑन कैंपस आपकी कोई सोसाइटीज़ हैं, ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उनको ज्वाइन करें, उनमें कोई लीडरशिप पोजीशन एक्वायर करें। अब बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है कि जिनके बहुत अच्छे मार्क्स होते हैं वो यू ग्रेड में जाते हैं, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। ऑल्दो अगर मुझसे कुछ लोग पूछते हैं कि आपको क्या लगता है वो ऐसा कौन सा पॉइंट था जिसकी वजह से आपकी सिलेक्शन हुई, तो मुझे समझ में नहीं आती, क्योंकि मेरी प्रोफाइल बैलेंस है। अगर मार्क्स की बात करें तो वहाँ पर भी आई हैड 4 CGPA, और सोशल एक्टिविटीज़ की बात करें, लीडरशिप पोजीशंस की बात करें तो वो भी मेरे पास थी, क्योंकि मैंने डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस के साथ काम किया था। अब यहाँ पर एक चीज़ ये आ जाती है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसा सोचते हैं कि उन्हें बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन के साथ, अगर आप फेमस ऑर्गेनाइजेशंस के साथ काम करेंगे तो ये आपके सिलेक्शन के चांसेस बढ़ेंगे। तो मेरा ऐसा भी नहीं था। मैंने लोकल लेवल पे जो ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं उनके साथ काम किया था। और सर्टिफिकेट्स की आप बात करें तो आपके पास बहुत सर्टिफिकेट्स होने की भी ज़रूरत नहीं है। आपके पास इतने सर्टिफिकेट्स हों, इवन वो 2-4 ही हैं, 4-5 ही हैं, जो आपकी लीडरशिप स्किल्स को शो कर सकें, आपकी सोसाइटी की तरफ कमिटमेंट को शो कर सकें, आपकी कम्युनिटी सर्विसेज शो कर सकें, ठीक है। फॉर एग्ज़ाम्पल, अब क्योंकि आप अभी छोटे बच्चे हैं तो आपको मैं एग्ज़ाम्पल से बताऊं तो कैसे। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर यूएस की बात करें तो वहाँ पर कम्युनिटी सर्विसेज के बेशुमार ऑप्शन होते हैं, छोटे काम भी कम्युनिटी सर्विस में आते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारी सोसाइटी में उस तरह का रिवाज नहीं है। तो जो ब्लड डोनेशन ड्राइव्स होती हैं वो अरेंज करवाएं, डिफरेंट अवेयरनेस सेमिनार्स वगैरह ऑन कैंपस, आउट ऑफ कैंपस होते हैं, वो अरेंज करवाएं, ठीक है। सोसाइटीज़ के अंदर मतलब किसी ऑर्गेनाइजेशन में आपको मौका मिलता है कि आप जनरल सेक्रेटरी बन जाएं, वाइस प्रेसिडेंट या इवन किसी भी डिपार्टमेंट का ना कोई भी छोटी सी लीडरशिप पोजीशन आपको मिलती है तो उसे अवेल करें। सबसे बड़ी बात, अपने कंफर्ट लेवल से, अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलें, ठीक है। मैं आपको बताती हूँ, कोई भी परफेक्ट नहीं होता। मैं आपको अपना एग्जांपल बताती हूँ। मैं इतनी अपने कंफर्ट जोन में जो है ना रहना पसंद करती हूँ कि मुझे अगर 100% अपॉर्चुनिटीज़, अगर मैं बात करूँ जो भी आज तक मुझे 100% अपॉर्चुनिटीज़ मिली,
ان میں سے میں نے 70% صرف چھوڑ دی اپنے کمفرٹ زون کے لیے، کیونکہ کبھی میرا دل نہیں ہوتا تھا جانے کا، کبھی میرا موڈ نہیں ہوتا تھا اس طرح سے. ایون آؤٹ آف سٹی سے مجھے بہت ساری اپرچونیٹیز ملی، میں نہیں گئی، میں نے چھوڑ دی. تو میں نہیں چاہتی کہ غلطیاں آپ کریں، اور کبھی بھی ان غلطیوں کو مت دہرائیے گا، کیونکہ انسان دوسروں کی غلطیوں سے ہی سیکھتا ہے. آل دو الحمدللہ ابھی بھی میرے پاس کافی ایکسپیرینس ہے، مگر مجھے اس چیز پہ اپنے آپ پہ افسوس ہوتا ہے کہ میں اپنے کمفرٹ زون کی وجہ سے بہت ساری اپرچونیٹیز کو انکار کر دیتی ہوں، منع کر دیتی ہوں، نہیں جاتی. آپ نے ایسا بالکل نہیں کرنا. اس کے علاوہ اور کیا ٹپ میں آپ کو دوں؟ اپنی سب سے امپورٹنٹ چیز آپ کی اسٹڈیز ہیں، ٹھیک ہے. سوشل ایکٹیویٹیز کی وجہ سے کبھی بھی اپنی اسٹڈیز کو کمپرومائز نہ کریں. آپ اسٹوڈنٹس پوچھیں گے کہ ہم کیسے مینیج کریں سب کچھ، اسٹڈی بھی کریں، سوشل ایکٹیویٹیز میں بھی جائیں. تو آپ ایسا کریں کہ فار ایگزامپل اگر آپ کے ایگزامز ہیں، ٹھیک ہے، آپ کو کوئی اپرچونیٹیز ملتی ہے ایگزام سے 2-3 دن پہلے کی، اور آپ کو لگتا ہے آپ کی تیاری نہیں ہے ایگزام کے لیے، تو وہ اپرچونیٹی آپ چھوڑ دیں. لیکن ڈیورنگ دی سیمسٹر کلاسز ہو رہی ہیں، ریگولر روٹین ہے، اب آپ کو کوئی اپرچونیٹی ملتی ہے اسے مت چھوڑیں آپ، ٹھیک ہے، اسے ہاتھ سے جانے مت دیں. تو یہ کچھ چیزیں ہیں جو کہ ابھی میں سمرائز کر دیتی ہوں کہ سب سے امپورٹنٹ آپ ایک اچھے انسان بنیں. اندر سے آپ کو کوئی بھی دیکھ نہیں سکتا، ٹھیک ہے، صرف اللہ تعالیٰ دیکھ سکتے ہیں، پر آپ کو پتہ ہے نا آپ کیسے ہیں. اگر آپ کو کسی کی کامیابی پہ اندر سے جیلسی ہو رہی ہے نا، تو سمجھ جائیں کچھ غلط ہو رہا ہے، اور اپنے آپ کو سمجھائیں کہ نہیں، اللہ تعالیٰ نے مجھے جو دیا ہے میں اس پر راضی ہوں، اور کسی دوسرے کو مجھ سے چھین کر نہیں دیا، ٹھیک ہے. تو کبھی بھی کسی کی کامیابی پر جیلس نہ ہوں. اور یہ انسانی فطرت ہے، ہو جاتا ہے کبھی کبھی، سب کو ہوتا ہے. جب فیل ہو نا آپ کو کہ آپ کو کسی کی کامیابی سے تھوڑا کچھ ہو رہا ہے، جیلسی ہو رہی ہے اندر سے، تو جب اگر احساس بھی ہو جائے کہ یہ جیلسی ہے، تو بھی یہ بہت بڑی بات ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک نعمت ہے کہ آپ کو احساس ہو رہا ہے. اور آپ کوشش کریں کہ پھر اللہ تعالیٰ آپ وہ چیزیں دیکھیں جو اللہ نے آپ کو دی ہیں، اور ان پر شکر گزاری کا اظہار کریں، تو وہ چیز بھی ختم ہو جائے گی، اور آپ دوسروں کی کامیابی سے کبھی جیلس نہیں ہوں گے. ٹھیک ہے. فرسٹ ٹپ کہ ایک اچھے انسان بنیں اور صرف اپنی ذات سے مطلب رکھیں. کسی کی کامیابی، کسی چیز سے آپ کو افیکٹ نہیں پڑنا چاہیے. پیور رہیں، ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے کیا کام کرنا ہے؟ فرسٹ اینڈ موسٹ امپورٹنٹ تھنگ از یور اسٹڈیز پہ فوکس کریں، اچھے مارکس بھی لائیں. تھرڈ تھنگ از اسٹڈیز کے ساتھ ساتھ آپ وقتاً فوقتاً کسی نہ کسی چیز میں ایکٹیو رہیں، ٹھیک ہے، انوالو رہیں. اس کے بعد اپنی کمیونیکیشن سکلز تو میں بھول ہی گئی تھی. کمیونیکیشن سکلز پہ کام کریں، اپنی انگلش اسپیکنگ سکلز پہ کام کریں. یو گریڈ کے لیے آپ کی بہت اچھی انگلش ہونے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن آپ اس لیے امپروو کریں انگلش، کیونکہ جب آپ سلیکٹ ہو کے وہاں پر چلے جائیں تو ایسا بھی نہ ہو کہ بس آپ صرف جو ہے نا کھانا پینا مانگنا، مطلب جو ایک بیسک آپ کی کمیونیکیشن ہے وہ ہو، بلکہ جب آپ جا رہے ہیں تو اپنے خیالات کا اظہار کر سکیں، اپنے دوستوں سے اپنے دل کی باتیں وہاں پر کر سکیں، کیونکہ وہاں پر کسی کو بھی موسٹلی کسی کی لینگویج آتی نہیں ہوتی. میری فرینڈس تھی رشیا سے تھی، جاپان سے تھی. اب ان کو نہ مجھے رشین جاپنیز آتی ہے، نہ ان کو اردو آتی ہے، تو انگلش ہی ایک چیز ہے جس سے ہم کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں. تو اگر آپ کو نہیں بات کرنی آ رہی انگلش میں زیادہ اچھے سے، تو آپ کیسے اپنے دل کی بات کریں گے؟ اس لیے کمیونیکیشن سکلز پہ کام کریں. اس کے علاوہ اپنے کمفرٹ زون سے باہر نکلیں. پلیز اپنے کمفرٹ میں رہنے کے لیے اپرچونیٹیز کو ضائع مت کریں. ابھی میں یونیورسٹی میں اپنی کلاس میں کھڑی ہوں، میری کلاس تھوڑی سی لیٹ تھی، اس لیے میں جلدی آ گئی کہ میں جا کے نا ویڈیو بنا لیتی ہوں. کیونکہ جب گھر میں ہوتے ہیں تو تیار ہو کے اس طرح سے ایک کیمرہ وغیرہ رکھ کے دل نہیں کرتا ویڈیو بنانے کا. تو اگر بندہ باہر نکلا ہوا ہے، یہ بھی ایک کمفرٹ زون میں رہتی ہوں نا، ویڈیو ہی نہیں بناتی گھر میں آپ لوگوں کے لیے. سو یہ چیزیں اوائڈ کریں. اور آئی وش یو آل بیسٹ آف لک. کسی بھی قسم کا کوئی کوشچن ہو آپ میری اس یوٹیوب ویڈیو کے نیچے کامنٹ کر سکتے ہیں. میں بولی جا رہی ہوں، اتنی جلدی بولی جا رہی ہوں کیونکہ میں اس ویڈیو کو دوبارہ سے ریکارڈ نہیں کرنا چاہ رہی. بہت ٹائم لگ جاتا ہے، اور میں ابھی کلاس میں کھڑی ہوں، کوئی بھی آ جائے گا کسی بھی ٹائم. سو آئی ایم اینڈنگ دس ویڈیو. بہت ساری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو زندگی کے ہر میدان میں بہت کامیاب کریں. آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو، دوسری ویڈیوز بھی اچھی لگی ہوں، تو پلیز ویڈیو کو لائک کریں، کامنٹ کر کے مجھے بتائیں، اور میرے چینل کو اپنے فرینڈس کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیں. تھینک یو سو مچ.